अदालत में आइंदा समाज का रिकॉर्ड जो है वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जानिब इमरान खान जो है हाई कोर्ट जो है हाई कोर्ट के गेट पर की तारीख जो है रेंजर आ गई है, इमरान खान को पकड़ ले जाएंगे। मार रही है, ये देखिए इमरान खान को पकड़ रहे हैं, रेंजर वालों ने हमला कर दिया है। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। जो के खिलाफ करेगा उसके खिलाफ हम खड़े होंगे। आपके ऊपर तशद्दुद तो नहीं किया गया सर? पूरी रात जगा के रखा गया है, तशद्दुद हुआ है। हम पे गलत पर्चे दिए गए, 16 MTO को पर्चा दिया गया है, बल्वे का पर्चा दिया गया, हालांकि हम पूरा मान रहे हैं सारे। अच्छा, इसके अलावा और खाना वगैरह टाइम पे दिया आपको? खाने वगैरह कोई मसला नहीं भाई, ये बहुत छोटी बात है। हम लोग आइन के लिए बाहर निकले और जो इनका अफसरान को जो है ऊपर से इंस्ट्रक्शन है कि आपने इनको बताना नहीं कि इनके ऊपर कौन से पर्चे हैं, और अभी में पता चला हमें 7 दफे दिए गए।
इसके पीछे वर्दी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। 50,000 के केवल जो है धारा को रोक दिया गया है, जबकि अदालत ने हैदर मार्केट पुलिस और जो है वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जारी मुद्दात कानून हाई कोर्ट जो है ये है। अब हाई कोर्ट के गेट पर की राय जो है रेंजर आ गई है इमरान खान को पकड़ने के लिए। मार रही है, ये देखिए इमरान खान को पकड़ रहे हैं, रेंजर वालों ने हमला कर दिया है। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। 60 अरब की रकम को खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। कि सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात का नोटिस नहीं लिया कि ये जो रकम एक बैरूनी मुल्क से, एक बैरून मुल्क से यूके से हमारे अकाउंट में आ रही है, ये रकम कहाँ से आ रही है, ये किसकी रकम है और ये क्यों आ रही है, कोई किसी ने जो है वो नहीं पूछा। और वो 60 अरब रुपया जो है वो एडजस्ट हो गया और बीच में से 2 अरब रुपया दलाली का ले गया और बाकी जो है वो 5 से 7 अरब रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो मैं आज भी चैलेंज करता हूँ ये पीटीआई के तमाम लीडरान से, जो इस वक्त जो है वो टसवे बहा रहे हैं कि जी वो देखें जी गिरफ्तार हो गए। अभी अब बताएं कि अल कादर ट्रस्ट के ट्रस्टी कौन है और अल कादर ट्रस्ट के नाम पे जो 7 अरब रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो मुंतकिल हुई है, वो बताएं कि उसकी एक दमड़ी भी बताएं, एक पैसा बताएं कि वो इन्होंने जो है वो कोई मनी ट्रेन जिसे कहते हैं, मनी ट्रेन बताएं कि वो इन्होंने जो है वो रकम जो है वो अदा की हो। इसी तरह से ये रकम जो है ये हड़प की गई और कितनी बेशर्मी और बेहयाई की बात है। ये बदबख्त टोला और ये बेशर्म और बदबख्त इंसान जिस वक्त ये करप्शन कर रहा था, जिस वक्त ये कैबिनेट को धोखा दे रहा था एक खत लहरा के, और यानी कैबिनेट से जो है वो मंजूरी ली कि जाके शहजाद अकबर जो है वो यूके में जाके अदालत में जो है वो हुकूमत की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वहाँ पे बयान दे। और जो है वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जारी मुद्दात कानून हाई कोर्ट जो है ये है। अब हाई कोर्ट के गेट पर की राय जो है रेंजर आ गई है इमरान खान को पकड़ने के लिए। मार रही है, ये देखिए इमरान खान को पकड़ रहे हैं, रेंजर वालों ने। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से वहाँ पे बयान दे और वो खुद उसी वक्त जो है इस किस्म की घटिया करप्शन में कि कौमी खजाने को 60 अरब रुपए का जो है वो टीका लगा के खुद 6 अरब रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो इसी मुल्क में अपने जो है वो नाम लगवा रहा है। तो ये इसका जो है वो घटिया और गंदा किरदार है, जो कि इस वक्त डॉक्यूमेंट्री तौर पे 2+2=4 रजिस्ट्रियाँ मौजूद है, इंतकाल मौजूद है, एक पैसा जो है वो उस अदा नहीं किया गया, और जिस
कंपनी ने, जिस बंदे ने, जिस प्रॉपर्टी डेवलपर ने वो ज़मीन इसके नाम लगवाई है, उसी के अकाउंट में जो है वो 60 अरब रुपए जो है वो आके एडजस्ट हुआ है। जिसने बीच में दलाली की है वो शहजाद अकबर है, 2 अरब रुपए उसने वसूल किया, वो भी इस वक्त जो है वो वहाँ पे इंग्लैंड में बैठा है। तो मामला ये है कि हमें अफसोस है इस बात का कि ये चोरी का पैसा जब सुप्रीम कोर्ट के एक अकाउंट में एडजस्ट हो रहा था तो कोई पूछ ही लेता कि जी ये पैसा जो है ये कहाँ से आ रहा है और ये क्यों एडजस्ट हो रहा है, चलो कोई आवाम का भला हो जाता और ये पैसा जो है ये कौमी जो है वो ख़जाने में चला जाता। और आज जो है वो जब ये गिरफ़्तार हुए हैं तो आगे से मज़ामत की कोशिश की गई है और जो वकला साहबान थे, मुझे अफसोस है कि वकला साहबान को ये भी ज़ेब नहीं देता कि वो एक कानूनी अमल के रास्ते में रुकावट बनने की जो है वो कोशिश करें। लेकिन बहरहाल जो वहाँ पे फोर्सेस मौजूद थी, उन फोर्सेस ने बड़े जो है वो बैलेंस्ड और जो है वो बेहतर अंदाज में जो है ये गिरफ़्तारी जो है वो अमल में लाई। इसके अलावा जो तोशा खाना का केस है वो भी जो है वो बिल्कुल जो है वो साबित शुदा है। उसमें वो जाली रसीद यानी तोशा खाना जो है उसमें भी उसी वक्त ये चोरी कर रहा था जब मियाँ नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो है ये झूठे मुकदमे बनाए जा रहे थे, जब उनकी ख़वातीन को, मियाँ नवाज शरीफ की बेटी को, मरियम नवाज़ को जो है वो जेल से बाप के सामने जो है वो गिरफ़्तार करके जो है वो जेल ले जाया जा रहा था। नैब जो है वो एक झूठे मुकदमे में गिरफ़्तारी कर रहा था। मियाँ शहबाज शरीफ की पूरी फैमिली को, उनकी बेटियां जो कि बिल्कुल जिनका सियासत से कोई तल्लुक़ नहीं है, उनके ख़िलाफ़ जो है वो झूठे मुकदमात बनाए जा रहे थे। उनकी अहलिया मोहतरमा के ख़िलाफ़ जो है वो इश्तिहारी जो है वो बनाने की जो है वो कार्रवाइयाँ जो है वो हो रही थी। उस वक्त ये बदबख्त जो है ये ख़ुद इस तरह से जो है वो करप्शन में जो है वो लगा हुआ था। और वो जो तोशा खाना जो केस है उसमें भी जो है वो सारी चीज़ें जो है वो साबित हैं। वो सारी जो इन्होंने वहाँ से तोहफे जो है वो चोरी किए, चोरी करने के बाद उनको जालसाजी से जो है बैरून मुल्क ले जाया गया, वहाँ पे जाके उनको जो है वो औने पौने दामों में जो है वो बेचा गया। उसके बाद फिर वो पैसा जो है वो किस तरह से वापस आया या वहीं से आगे चला गया, ये सारी चीज़ें जो हैं ये भी इंटेरोगेशन में जो है वो आने वाली हैं। और वो सारी चीज़ें भी जो है वो साबित हैं। जाली रसीद बनाई गई, वो जाली रसीद जिस दुकान की बनी थी वो दुकान का भी सारा किस्सा जो है वो खुल चुका है। और वो दुकानदार ने कहा, उसने कहा कि ना मैंने ये घड़ी ख़रीदी है, ना मैंने जो है वो ये रसीद जो है वो बना के दी है। तो ये मेन केसेस जो हैं ये करप्शन के जो हैं वो इस वक्त नैब के पास हैं। बाकी इसके अलावा भी जो है वो इनके केसेस जो है वो करप्शन से मुतल्लिक़ फराह गोगी जो है, फराह गोगी का 12 अरब रुपया थ्रू बैंकिंग चैनल फराह गोगी ने जो है वो बैरून मुल्क जो है वो मुंतकिल किया है। सारे पैसे जो हैं वो पोस्टिंग ट्रांसफ़र के हैं। और फराह गोगी जो है वो वज़ीर आज़म हाउस की एक फ़र्द थी, उसकी सिक्योरिटी क्लियर थी, उसका नाम ऐसे दर्ज था कि जैसे वो फैमिली मेम्बर हो, उसके आने जाने में जो है वो कोई उसे जो है वो रुकावट नहीं थी। तो ये इसकी जो है वो करप्शन का हाल था। और अब इसमें नैब जो है, नैब ने इन्हें बाकायदा नोटिस किया और इन्हें कहा कि जी आपके ख़िलाफ़ ये करप्शन के इल्ज़ामात हैं, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स हैं, हर चीज़ जो है वो साबित है, तो आप आएँ और आके शामिल तफ्तीश हो। क्योंकि अगर ये शामिल तफ्तीश होते तो क्योंकि ये केसेस जो हैं, ये रेफरेंसेस जो हैं, ये बिल्कुल यानी डॉक्यूमेंट्री तौर पे ऊपर जो है भी इनके प्रूफ हैं, इसमें कोई इतनी लंबी चौड़ी जो है वो इन्वेस्टिगेशन की जो है वो ज़रूरत नहीं थी। लेकिन इनका पेश होना, पेश होके इन इल्ज़ामात का जवाब देना जो है वो ज़रूरी था, लेकिन ये पेश नहीं हुए और उन्होंने चैलेंज कर दिया उन नोटिस को। वो नोटिस जो है वो चैलेंज हुए हाई कोर्ट में और वो चलते रहे और बिलाखिर हाई कोर्ट ने ये कहा कि जो अमल इन अकॉर्डेंस विद लॉ है उससे नहीं रोका जा सकता और इनको जो है वो शामिल तफ्तीश होना चाहिए, अपना जवाब जो है वो देना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद भी
انہوں نے شامل تفتیش ہونا جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھا، جس کے اوپر پھر نیب کو جو ہے وہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں جو ہے وہ لانا پڑی، اور اس کے بعد عدالت عالیہ نے جو ہے وہ نوٹس بھی لیا ہے۔ ہمیں اس بات کا کوئی گلہ نہیں ہے کہ عدالت نے جو ہے وہ نوٹس لیا ہے، نوٹس جو ہے وہ لیا جانا چاہیے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ جب لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کی پکڑ دکڑ ہو رہی تھی، جب روز شہزاد اکبر جو ہے وہ جھوٹی پریس کانفرنسز کر رہا تھا، جب نیب کے چیئرمین کو ایک ویڈیو دکھا کے بلیک میل کر کے اسے جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ اپنی طرز پہ جو ہے اس کو جو ہے وہ چلایا جا رہا تھا، اسے یرغمال بنایا ہوا تھا، جھوٹے مقدمے درج ہوتے تھے، جب منسٹر جو ہیں وہ پہلے پریس کانفرنس کر کے بتاتے تھے کہ جی اب فلاں آدمی جو ہے وہ گرفتار ہوگا، ضمنیاں پڑھ کے جو ہے یہاں پریس کانفرنس میں جو ہے وہ سناتے تھے، جب لوگوں کے خلاف جو ہے وہ منشیات کے جھوٹے مقدمے ڈالے گئے، اس وقت تو کوئی سو موٹو نوٹس نہیں ہوا، اس وقت تو کسی عدالت نے یہ کہنا بھی جو ہے وہ مناسب نہیں سمجھا کہ بھئی کم از کم آئیں بتائیں کہ آپ نے یہ ہے وہ کن کیسز میں جو ہے وہ گرفتار کیا ہے، اس کیس کی جو ہے وہ نوعیت کیا ہے، اور جب ججز نے جو ہے وہ باقاعدہ جو ہے وہ پبلکلی کہا کہ جناب ہمیں یہ کہا جا رہا ہے، ہم سے جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ سزا دلائی جا رہی ہے، تو اس وقت جو ہے وہ ہماری جوڈیشری جو ہے وہ اتنی ایکٹیو نہیں تھی، لیکن بہرحال ان کے جوڈیشری کے ایکٹیو ہونے کی ہمیں خوشی ہے، افسوس تو نہیں ہے، لیکن بہرحال اس مرحلے کے اوپر پھر ہمیں اپنی وہ محرومی یا وہ زیادتیاں جو ہمارے ساتھ ہوتی رہیں، اور اس وقت انصاف کو ہمارے پکارے جانے کے، آواز دینے کے باوجود بھی آگے سے کوئی جواب نہیں ملتا، تو یہ چیز جو ہے وہ ہمیں ضرور جو ہے وہ محسوس ہوتی ہے۔ تو یہ گرفتاری جو ہے یہ ان اکارڈنس ود لا ہوئی ہے۔ نیب جو ہے، نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، گورنمنٹ کا کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ نہ کنٹرول ہے، نہ کنٹرول ہم نے کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں آپ کو بطور وزیر داخلہ یہ بات حلفاً کہہ سکتا ہوں کہ نہ تو کبھی کسی نیب کے آفیسر سے اور نہ ہی چیئرمین نیب سے نہ کبھی میری ملاقات ہوئی ہے، اور نہ ہی میں نے اس کیس کے اوپر ان سے جو ہے بریفنگ لی ہے، اور نہ ہی میں نے ضمنیاں پڑھی ہیں جو میں آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ سنا سکتا۔ اب یہ کیونکہ یہ گرفتاری ہوئی ہے اور مجھے یہ معلوم تھا کہ آپ کو اس بارے میں انفارمیشن دینی ہے، تو میں نے پھر فوری طور پہ اس کے متعلق معلوم کیا کہ یہ کس کیس میں اس کی گرفتاری ہوئی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے جو ایلیگیشنز ہیں وہ ایلیگیشنز آپ کے علم میں ہیں کہ وہ پہلے ہم ہی نے جو ہے وہ آپ کے بھی سامنے اور ہم نے نیب تک بھی پہنچائی تھی، اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوئی ہے، وہ چیزیں ثابت ہوئی ہیں، اور اس کے بعد اس کی گرفتاری جو ہے عمل میں آئی ہے۔ صالح ظافر صاحب، رانا صاحب یہ پی ٹی آئی کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ انتقامی کارروائی ہے اور عمران خان کو گرفتاری کے وقت تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کیس کے جو دوسرے لوگ ملوث ہیں، خاص طور پہ جو ٹرسٹی ہے، اس کے بارے میں کیا سوچ ہے، ان کی گرفتاری کب عمل میں آئے گی یا نہیں آئے گی؟ اور دوسرا ایک تھوڑا سا لائٹر کویسچن ہے کہ خان صاحب بڑے خوش خوراک ہیں، کیا آپ ان کو گھر سے کھانے کی سہولت دیں گے اور ان کی خوراکی کا بھی بندوبست کریں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ انتقامی کارروائی کا جو ہے وہ نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ 60 ارب روپیہ جو ہے یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ایڈجسٹ ہوا یا نہیں ہوا؟ اگر نہیں ہوا تو پھر انتقامی کارروائی کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ یہ القادر ٹرسٹ کے نام پہ جو یہ 7 ارب روپے کی پراپرٹی جو ہے، یہ عمران خان نیازی اور ان کی اہلیہ محترمہ کے نام رجسٹرڈ ہے، رجسٹریاں موجود ہیں، انتقال موجود ہے، تو پھر یہ انتقامی کارروائی جو ہے وہ کیسے ہے؟ فرح گوگی کے نام 240 کنال، 458 کنال وہ ہے اور 240 کنال بنی گالہ میں اس کے نام رجسٹرڈ ہے، انتقال ہے۔ یہ بتائے فرح گوگی کے اس نے پیسے کہاں سے لیے ہیں اور کس کو دیے ہیں؟ یہ خود بتائیں کہ 458 کنال اور اس کے اوپر جو یونیورسٹی بنی ہے وہ کس نے بنائی ہے، کہاں سے پیسے آئے ہیں، کہاں پہ انہوں نے جو ہے وہ شو کیے ہیں؟ یہ ایک کرپشن ہے، یہ ایسی کرپشن ہے جو کہ ڈاکومنٹڈ ہے، یہ کوئی زبانی کلامی الزام نہیں ہے،
یہ اگر رجسٹرڈ ڈاکومنٹس کا اگر یہ کہیں تو وہ صبح جو ہے وہ پیش کیے جا سکتے ہیں. اس سے پہلے میں آپ کی خدمت میں جو ہے وہ پیش کر چکا ہوں. معاملہ یہ ہے کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی انتقامی کارروائی ہے، یہ ایک ثابت شدہ ڈاکومنٹڈ جو ہے وہ کرپشن ہے. افسوس اس بات کا ہے کہ یہ کردار کے لحاظ سے اتنا منافق اور مکار انسان ہے کہ جس وقت یہ خود یہ کرپشن کر رہا تھا اس وقت لوگوں کو جو ہے وہ کرپشن کی گالیاں دے رہا تھا، لوگوں کو چور چور اور ڈاکو ڈاکو کے جو ہے وہ لوگوں کے خلاف نعرے لگا رہا تھا، کرپشن کے خلاف جو ہے یہ لیکچر جھاڑ رہا تھا اور خود جو ہے وہ یہ سارا کچھ جو ہے وہ کر رہا تھا. تو اس لیے یہ کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہے، یہ جو ہے وہ رول آف لا ہے، یہ میرٹ ہے. اور یہ جو باتیں ٹھیک ہے عدالت میں تو جو ہے وہ ثابت ہوں گی، لیکن یہ جو چیزیں ہیں جو ان کے نام کے اوپر رجسٹرڈ ہیں یہ کوئی چیزیں جو جھٹلانے والی نہیں ہیں. یہ آج تک اس کا جو ہے وہ جواب نہیں دے سکا. باقی موقع پہ مزاحمت ضرور ہوئی ہے لیکن مزاحمت کا سکیل کوئی اتنا نہیں تھا کہ وہاں پہ کوئی دھکے شکے کے علاوہ جو ہے وہ کسی کو کوئی چوٹ لگتی یا کسی کو جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنایا جاتا. موقع کی ویڈیوز بھی موجود ہیں. یہ بات قطعاً غلط ہے کہ وہاں پہ کسی کو بھی جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اور اس کے جو گن مینوں نے انہوں نے کو تھوڑا جو وہاں پہ دکم پیل کی ہے، اس کے علاوہ وہاں پہ کوئی وائلنس نہیں ہوئی. باقی گھر کا کھانا جو ہے یہ ان کو دینا یا نہ دینا یہ نیب کا کام ہے. ہماری طرف سے نیب کو کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. تو باقی جو آپ نے خوراک کی بات کی ہے تو خوراک اگر نیب والوں کے پاس ہوگی تو وہ وہاں پہنچا دیں گے، یا پھر میرا خیال ہے کہ ریہیبلیٹیشن سینٹرز جو ہیں وہ یہاں اسلام آباد میں موجود ہیں. زیادہ بہتر ہوگا کہ ان کو کسی ریہیبلیٹیشن سینٹر میں جو ہے وہ رکھا جائے، وہاں پہ ان کا علاج بھی ہو جائے گا اور تفتیش بھی ہو جائے گی. جی سیل صاحب، سر آپ خود پولیٹیکل ورکر ہیں اور یہ گرفتاری ہوئی ہے، تو کیا جو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے رہے ہیں، جیسے ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے تھے بریگیڈیئر احمد، وہ ابھی پاک فوج میں نہیں رہے، تو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے تھے چیف کمشنر اسلام آباد جنہوں نے انتقال بھی کروائے، تو کیا ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی؟ نمبر 1. نمبر 2، جو دلہ تھا یا دلال تھا اس کو بھی واپس لائیں گے آپ؟ وہ دونوں چیزیں تھا، وہ دلال بھی تھا اور دلہ بھی تھا، دونوں اور 2 ارب روپے بھی جو ہے وہ لے گیا، اس کو بالکل واپس لایا جائے گا. اور نیب اگر اس کے متعلق جو ہے وہ تحرک کرے گی، گورنمنٹ اس کو پوری طرح سے اس پروسیس کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرے گی، اس کو جو ہے وہ واپس لایا جانا چاہیے. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ انتقال کس نے کیا، دیکھیں نا معاملہ یہ ہے کہ جب ایک ٹاؤن کی جو یا کمپنی یا ڈیولپر جو ہے وہ اگر کسی کے نام پہ رجسٹری کراتا ہے تو جو بھی وہاں پہ سب رجسٹرار ہے یا وہاں پہ جو رجسٹری مقرر ہے تو انہوں نے تو اس کے نام کر ہی دینی ہے نا، اس میں ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے. تو لیکن اس پورے عمل میں کیبنٹ جو ہے اس کے اوپر لیکن یہ بات تو ثابت ہے کہ اس نے کیبنٹ سے بھی فراڈ کیا. یہ ایسا فراڈی ہے کہ اس نے اپنی کیبنٹ سے فراڈ کیا اور وہ خط جو تھا اسے کھولا نہیں، اسے دکھایا نہیں، ویسے لہرا کے جو ہے وہ آگے نکل گیا. لیکن کیبنٹ جو ہے وہ انڈائریکٹلی جو ہے وہ رسپانسیبل بنتی ہے اس بات کی، تو ان کو شامل تفتیش تو کیا جانا چاہیے. باقی اس میں پھر کسی کا کتنا قصور نکلتا ہے کتنا جو ہے وہ نہیں نکلتا. لیکن میں اس موقع پہ یہ بات بڑی واضح کرنا چاہتا ہوں اور اس بارے میں جو ہے وہ وفاق سے تمام صوبوں کے چیف سیکرٹری اور آئی جی صاحبان اور گورنمنٹس کو یہ کہا گیا ہے کہ اس بدبخت ٹولے کے لوگ اگر جو ہیں وہ اس گرفتاری پہ کسی قسم کی جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال پیدا کرنے کی کوشش کریں تو ان کے ساتھ جو ہے وہ پوری سختی سے جو ہے وہ نپٹا جائے. اس بات کی قطعاً کوئی روڈ بلاک یا کوئی اس قسم کی حرکت اگر انہوں نے کی، اس کی قطعاً جو ہے وہ اجازت نہیں دی جائے گی. یہاں پہ لوگ گرفتار ہوتے رہے ہیں، یہاں پہ اس ملک کا 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والا میاں نواز شریف کو جو ہے وہ ایک جھوٹے اور جو ہے وہ بے بنیاد مقدمے میں گرفتار کیا گیا.
میاں شہباز شریف کو گرفتار کیا گیا، خواتین کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا، مریم نواز کو گرفتار کیا گیا. تو ہم نے جو ہے وہ عدالتوں کا سامنا کیا، عدالتوں میں اپنے موقف کو جو ہے وہ رکھا. تو ہم نے تو کوئی اس قسم کی جو ہے کہ جی ہمیں جو ہے وہ اپنا سیاسی طور پہ جو ہے وہ انتقام کا نشانہ بنایا گیا تو لہٰذا ہم لوگوں سے کہیں کہ جناب آپ جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال پیدا کریں. تو یہ قطعاً ان کو یہ حق نہیں پہنچتا، اور اگر ایسا تجاوز کسی نے کرنے کی کوشش کی تو اس کے خلاف جو ہے وہ قانون پوری طاقت سے جو ہے وہ نافذ ہوگا. جوید حسین، دنیا نیوز. سر، دو حصے ہیں میرے سوال کے کہ آج وہ یاد تازہ ہوئی جب شہباز شریف صاحب کو گرفتار کیا گیا، شہنا کیس میں بلایا گیا اور صاف خانی کیس میں گرفتار کیا گیا، اسی کی یاد تازہ ہوئی اور نیب نے گرفتاری ڈالی. اور نیب اس وقت کالا قانون تھا، ابھی کالا قانون نہیں. سر، میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ جیسا بتا رہے ہیں کہ آپ کی چیئرمین نیب سے یا نیب کے معاملات میں عمل دخل نہیں ہے، آج جس طریقے سے رینجرز کے کمانڈوز نے عدالت کے شیشے توڑ کے یہ سارا پورا ایکشن کیا ہے، تو پھر نیب کیا رینجرز کو استعمال کر کے گرفتاری کرنے کا مجاز تھا؟ قانون کہتا ہے اگر نہیں تو پھر یہ گرفتاری اور نیب کے پیچھے ہینڈلر کون ہے؟ آپ اگر اپنا سوال پہلے کر دیتے تو میرا خیال ہے کہ پہلی تمہید باندھنے کی آپ کو ضرورت ہی نہ محسوس ہوتی. معاملہ یہ ہے کہ اسلام آباد میں جو ہے وہ رینجرز جو ہے وہ مستقل طور پہ ڈپلائیڈ ہے. رینجرز جو ہیں وہ وزارت داخلہ کی فورس ہے، اور اسلام آباد پولیس اور اسلام آباد انتظامیہ کی ریکویسٹ پہ جو ہے وہ ریڈ زون کے لیے اور پھر ہائی کورٹ کے لیے جو ہے وہ مستقل طور پہ جو ہے وہ ان کو ڈپلوائے کیا گیا ہے انڈر دی کمانڈ آف اسلام آباد پولیس اور آئی جی پولیس. تو آج جب نیب نے جو ہے وہ مدد چاہی کہ اس کو گرفتار کرنے کے لیے جو ہے وہ انہیں فورس دی جائے، تو وہ اسلام آباد پولیس نے اپنے ساتھ جو رینجرز ان کے ساتھ ڈپلائیڈ ہوتے ہیں آلریڈی، اور ان کو ہائی کورٹ کی بلڈنگ کے اطراف بھی اور ریڈ زون میں بھی جو ہے وہ پہلے سے ہی جو ہے وہ معمول کے مطابق ڈپلوائے کیا جاتا ہے. تو انہوں نے جو ہے وہ اس بارے میں مدد دی تاکہ گرفتاری جو ہے وہ کسی وائلنس یا کسی انسیڈنٹ کے جو ہے وہ بغیر عمل میں لائی جا سکے. اور یہ اسٹریٹجی جو ہے اور رینجز نے اس کو بڑے احسن طریقے سے جو ہے وہاں پہ جو یہ بات کی جا رہی، کوئی ایز سچ وائلنس جو ہے وہ نہیں ہے. وہ شیشے وغیرہ جو ہیں وہ ان کے گن مینوں نے اور وکلا نے جو وہاں پہ کوئی دکم پیل کی ہے تو اس وجہ سے ٹوٹے ہیں. رینجز کے نے شیشے نہیں توڑے بلکہ انہوں نے صرف اس کو، بلکہ اگر یہ گرفتاری میں جس طرح سے ان کو وارنٹ دکھایا گیا اور انہیں کہا گیا اور جس طرح سے یہ وہاں سے چلے تھے یہ بیان دے کے کہ جی میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں، تو پھر تیار تو نہیں نکلے. یہ نہ تیاری ان کی ثابت ہی ہوئی ہے. وہاں پہ تو انہوں نے جو ہے وہ گرفتاری دینے سے انکاری تھے، تو جس پر پھر رینجرز کو جو ہے وہ ان کو گرفتار کرنا پڑا. نوید اکبر صاحب، آئی ٹی وی. صاحب میرا سوال دو حصوں پر ہے. پہلا تو یہ کہ جس پراپرٹی ٹائکون کا آپ نے نام لیا اس کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا اب تک، اور پھر فرح گوگی اور بشرا بی بی جو اس کیس میں کو ایکیوزڈ ہیں ان کو کیوں نہیں گرفتار کیا گیا، اور فرح گوگی کو پاکستان واپس لانے کے لیے ایف آئی اے کب اس کے ریڈ وارنٹ جاری کرے گا؟ ایک چیز یہ. اور دوسرا یہ بتا دیجیے کہ یہ جو سلوک ہے سابق وزیر اعظم سے ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا کہ عدلے کا بدلہ نظر آتا ہے، تو اس سلوک کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کہ وزیر اعظم سے سابقہ وزیر اعظم سے کیسا کچھ بہتر ہونا چاہیے؟ اور کچھ الفاظ بھی کچھ ایسے ہیں جیسے شہزاد اکبر جیسے لوگ جو ہیں یقیناً ان کے بارے میں آپ زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. نہیں، معاملہ یہ نہیں، سن لیں نا، یہ الفاظ جو ہیں یہاں پہ تو سیاسی روایات تھیں. یہاں پہ تو جب ہم نے جو ہے وہ اپنی سیاسی زندگی کا کالج سے یا باہر سے آغاز کیا تو اس وقت تو اپنی جماعت کے قائدین کی کیا دوسری جماعت کے قائدین کی بھی جو ہے وہ عزت کی جاتی تھی، سیاسی رواداری ہوتی تھی، لوگ آپس میں ملتے تھے. یہ اوئے توئے کا کلچر اور یہ الفاظ جو ہیں یہ تو انہی کی پیداوار ہیں، اور انہوں نے ان الفاظ کو اتنی ڈٹائی کے ساتھ اور اتنے تکرار کے ساتھ جو ہے وہ استعمال کیا ہے کہ پھر آپ جو ہے وہ کسی کی بات جو ہے وہ 10 بار سنیں گے، برداشت کریں گے، 20 بار سنیں گے، پھر ایک بار آپ کو بھی جو ہے وہ جواب جو ہے وہ دینا پڑتا ہے. معاملہ یہ ہے کہ کسی بھی جرم میں
سب سے پہلے جو ہے وہ اس جرم کے جو مرکزی کردار ہے اس کو گرفتار کیا جاتا ہے. یہ جو 60 ارب روپے کی ڈکیٹی ہوئی ہے جو کہ ڈاکومنٹڈ ہے, جو کہ ثابت ہے, اس سے کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا. یہ عدالت میں کھڑا ہو کے بھی انکار نہیں کر سکتا کہ میں نے جو ہے وہ یہ کیا ہے. یہ ٹیکنیکل جو ہے وہ کوئی سٹانسز لے گا اور ان کے پیچھے چھپے گا. یہ کہہ سکتا کہ یہ 60 ارب روپے کا میں نے ٹیکہ جو ہے وہ قومی خزانے کو نہیں لگایا. تو یہ 60 ارب روپے کا ٹیکہ اگر نہ ہوتا لگ ہی نہیں سکتا تھا. یہ تو لگا ہی تب ہے کہ یہ وزیر اعظم تھا, اور اس کے بدلے میں جو ہے وہ اس نے 7 ارب روپے کی پراپرٹی لی ہے. جو بیچ میں دلالی کر رہا تھا اس نے 2 ارب روپے جو ہے وہ علیحدہ لیے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اس میں بینیفیشری جو ہے وہ پراپرٹی ٹائکون ضرور ہے, لیکن جرم ان کا ہے. یعنی یہ جو جرم سرزد ہوا ہے, یہ جرم جو ہے یہ سرزد انہوں نے کیا ہے, اور اس جرم کو سرزد کرنے کا مرکزی کردار جو ہے وہ عمران خان نیازی ہے. بینیفیشری وہ ضرور ہے, بینیفیشری اس کی ان کی اہلیہ محترمہ بھی ہیں کہ ان کے نام پہ جو ہے وہ زمین لگی ہے, اور بینیفیشری وہ پراپرٹی ٹائکون بھی ضرور ہے, لیکن اس جرم کا مرکزی کردار جو ہے وہ عمران خان نیازی ہے. بلکہ وزیر اعظم اس وقت کے عمران خان نیازی ہیں, کیونکہ اگر یہ وزیر اعظم ہوتا یہ جرم ہو ہی نہیں سکتا تھا. یاسر نظر صاحب واپسی جی, اب نیب اگر اس بارے میں تحرک کرے گا تو ضرور جو گورنمنٹ اس بارے میں جو کردار ادا کر سکتی ہے وہ کرے گی. یاسر نظر جس طرح آپ ویڈیو کی بات کریں, جاوید صاحب نے جس طرح بات کی, اس میں رینجر کے جوان باقاعدہ طور پر اسٹکس کے ساتھ شیشے توڑ رہے ہیں. ایک تو واضح نظر آ رہا ہے. دوسرا یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح عمران خان صاحب تھے ویل چیئر پہ آئے, لیکن ہم دیکھ رہے تھے کہ بڑی تیزی سے جیسے وہ ایکٹیو بندہ اس کو پکڑ کے لے کے جا رہے ہوں, بھاگی جا رہے ہیں. طریقہ یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ ویل چیئر سمیت بھی اتار کر تو ویل چیئر کی اس کو ضرورت ہی نہیں ہے. وہ تو ایسے فراڈ اس نے کیا ہوا. ویل چیئر آپ مجھے بتائیں کہ جتنی چوٹ ان کو لگی تھی اتنی دیر میں تو فریکچر جو ہے وہ صحیح ہو جاتا ہے. یہ تو فراڈ ہے اس کا. وہ ویل چیئر پہ بیٹھنا, کبھی جو ہے وہ کس انداز سے بات کرنا, وہ کوئی اس کو ویل چیئر کی نہیں ہے. بلکہ اگر وہ بھاگ جانے میں کامیاب ہو سکتا ہوتا تو بھاگ جاتا آج میں. تو ویل چیئر کی اس کو کوئی ضرورت نہیں. ناصر جعفر صاحب اے ایف پی سے یہ کلیریفائی کر دیجئے کہ خان صاحب اس وقت کہاں اور کس کی تحویل؟ جی, خان صاحب کو نیب نے گرفتار کیا ہے اور وہ نیب کی تحویل میں ہے. عثمان سما سے سر یہ بتائیے گا کہ 2 روز قبل بھی عمران خان نے ایک بیان دیا کہ مجھے میری جان کو خطرہ ہے اور فلاں صاحب ہیں اس میں انوالو ہیں. تو جو یہ اداروں کے خلاف بیان دے رہے ہیں اس کے اوپر بھی کوئی کارروائی آپ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, اس بارے میں اس کا پریوی تو نہیں ہوں, لیکن میں انفارمیشن کی بنیاد پہ جو ہے وہ کہہ سکتا ہوں کہ مجھے اپنی پوزیشن کے لحاظ سے جتنی میری ایکسیس ہو سکتی ہے, عمران خان جو ہے اس وقت ملک دشمن قوتوں کے ساتھ الائی ہے, اور یہ ملک دشمن قوتوں کے ساتھ مل کے پاکستان کے اداروں کو نقصان پہنچانے پہ اوپر تلا ہوا ہے. اور نہ صرف یہ خود بلکہ اس کی جماعت کے کچھ اور لوگ بھی جو ہیں وہ ایسی حرکتوں میں اور ایسی کارروائیوں میں ملوث ہیں کہ جو ملک دشمنی کے زمرے میں آتی ہیں. اور یہ اس کا جو بیان ہے یہ بھی اسی کا جو ہے وہ ایک حصہ ہے. اور اس کا یہ بیان جو اس نے پاکستان کے اداروں اور پاکستان کی ایجنسیز کے خلاف دیا ہے, یہ اس کا بیان جو ہے یہ فرمائشی بیان ہے. یہ کسی طرف سے اس کو کہا گیا ہے کہ تم یہ اس قسم کی جو ہے وہ مہم جوئی کرو, اس قسم کے جو ہے وہ بیانات کو چلاؤ, اور یہ باقاعدہ سوشل میڈیا پہ یہ پوری مہم جو ہے یہ چلا رہے ہیں. اور اس کو اگر آپ بغور دیکھیں آپ اس کو, تو آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ ان کی اس مہم جوئی کے پیچھے غیر ملکی کون کون سی قوتیں اور کون کون سی جو ہے وہ ملک دشمن طاقتیں ہیں جو کہ ان سے اس بیانیے کو اور اس واردات کو جو ہے وہ ڈلوانے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. اس کا یہ بیان جو ہے یہ بالکل ایک فرمائشی بیان ہے. یہ جو کہتا ہے کہ جی میرے خلاف جو ہے وہ میرے خلاف 2 قاتلانہ حملے ہوئے ہیں, میں آج بھی اسے کہتا ہوں کہ جوڈیشل انکوائری کروا لو,
اپنی مرضی کے انکوائری آفیسر بٹھا لو. جو نوید بشیر ہے وہ ریلیجسلی موٹیویٹڈ آدمی تھا اور اس نے جو ہے وہ اس کے اوپر حملہ کیا. اس کے نہ کو آگے ہے نہ کو پیچھے ہے. یہ جن لوگوں کو نامزد کر رہا ہے مجھ سمیت، اگر اس کے پیچھے کو ہوتا تو وہ 3 دن پہلے 20,000 کا جو ہے وہ پسٹل وزیر آباد سے خریدتا. یہ چیزیں فیکٹ ہیں، یہ چیزیں انکوائری میں آئی ہیں اور پوری ڈیٹیلڈ انکوائری ہوئی ہے. JIT نے انکوائری کی ہے. آج تک کوئی ایک ثبوت، کوئی آڈیو، کوئی ویڈیو، کوئی ایویڈنس، کوئی اوکولر ایویڈنس، کوئی زبانی، کوئی تحریری، کوئی ایویڈنس یہ پیش کر سکا ہے اس بارے میں. صرف زبانی کلامی جھوٹ بول رہا ہے کہ جی مجھے جو ہے وہ قتل کرنے کا جو ہے منصوبہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. تو یہ ساری اس کی مکاری ہے اور اس کا یہ سارا فراڈ ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. آخری سوال اظہر فاروق صاحب. یہ چلے اس کے بعد آپ کا جی. یہ بتایا کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے لیے ہائی کورٹ کا انتخاب کیوں کیا گیا ہے؟ چیف جسٹس بڑے برہم ہیں اور وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے طے کر جانا ہے. دوسرا راولپنڈی اسلام آباد میں اس وقت تمام کورٹ بلا ہو چکی ہیں. کیا یہ ذات نہیں تھا انتظامیہ کو کہ اتنی بڑی کارروائی کے بعد اس میں کس پرکار کا سامنا ہوا؟ دیکھیں، کسی جگہ پہ 30 بندے بیٹھے ہیں، کسی جگہ پہ 15 بندے بیٹھے ہیں. ساری انفارمیشن میرے پاس ہے اور ان کو وارن کیا گیا ہے. اگر یہ اپنی اس حرکت سے باز نہیں آئیں گے تو بالکل جو جہاں سے بھی راستہ کسی نے روکا ہے اسے جو ہے وہ کلیئر کر دیا جائے گا. باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ انہیں کہاں سے جو ہے وہ گرفتار کیا گیا، دیکھیں گرفتار کرنے کے لیے جو اتھارٹی ہوتی ہے اس کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ گرفتاری ایسے انداز سے کرے اور اس جگہ پہ کرے جہاں سے جو ہے وہ گرفتاری کا افیکٹو ہونا اور اس کے نتیجے میں کسی نقصان ہونے کا احتمال جو ہے وہ نہ ہو. اس سے پہلے جو زمان پاک پہ جو اٹیمپٹ کی گئی تھی، میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی اتنا زیادہ وائز ڈیسیجن نہیں تھا اور اس اٹیمپٹ کو بھی وائزلی جو ہے وہ آرٹیکولیٹ جو ہے وہ کیا جانا چاہیے تھا. باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ محترم چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ نوٹس لیا ہے، تو مجرم کا، ملزم کا جو اتھارٹی جس کے پاس یہ اختیار ہو اسے ہر جگہ سے اسے گرفتار کرنے کا، چاہے وہ سڑک پہ ہو، چاہے وہ کسی بلڈنگ میں ہو، چاہے وہ جو ہے وہ اپنا گھر پہ ہو، اسے گرفتار کرنے کا وارنٹ اگر ان کے پاس ہے تو وہ جو اختیار ہوتا ہے. لیکن اب اس نوٹس کا تو میں اس حسرت کے ساتھ اس کا جو ہے وہ اظہار ہی کر سکتا ہوں کہ کاش یہ نوٹسز جو ہیں یہ اس لاڈلے کے علاوہ کسی اور کے لیے بھی ہوئے ہوتے تو چلو آج ہم کہتے کہ جی ٹھیک ہے یہ نوٹس تو اسی طرح سے ہوتے ہیں. جی اینی اردو نیوز. جی جب سے عمران خان پر مبینہ طور پر یا ویسے قاتلانہ حملہ ہوا اس کے بعد سے وہ کوشش کرتے رہے، PTI کوشش کرتی رہی کہ اس کی FIR درج کی جا سکے. اور آپ نے جو انٹرویو بھی مجھے دیا تھا اس میں کہا تھا کہ سامنے آئیں اور آ کر ہم ساری ڈیٹیل شیئر کریں، FIR جو ہے وہ درج کی جائے گی. ابھی تک FIR درج نہ ہونے کی وجوہات کیا ہیں؟ ایک بات. دوسری بات، PTI یہ کلیم کر رہی ہے کہ نیب کی جانب سے یا کسی بھی دوسرے ادارے کی جانب سے ان کو کوئی نوٹس جاری نہیں کیا گیا جس سلسلے میں ان کو گرفتار کیا گیا ہے. عمران خان اگر نیب کی جانب سے نوٹس جاری نہیں کیا گیا تھا تو انہوں نے چیلنج انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کس چیز کو کیا تھا؟ نیب کو ہی چیلنج کیا تھا نا. اور اس کے بعد باقاعدہ جو ہے وہ نیب کو روکا بھی گیا تھا اور اس کے بعد اس کی سماعت پکڑ رہے ہیں رینجر والوں نے حملہ کر دیا ہے. عدالت کی شیشے توڑ کے سارا پورا ایکشن کیا ہے.
खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। और जो आइन के खिलाफ करेगा उसके खिलाफ हम खड़े होंगे। आपके ऊपर तशद्दुद तो नहीं किया गया सर? पूरी रात जगा के रखा गया है, तशद्दुद हुआ है। हम पे गलत पर्चे दिए गए, 16 MTO को पर्चा दिया गया है, बल्वे का पर्चा दिया गया, हालांकि हम पूरा मान रहे हैं सारे। अच्छा, इसके अलावा और खाना वगैरह टाइम पे दिया आपको? खाने वगैरह कोई मसला नहीं भाई, ये बहुत छोटी बात है। हम लोग आइन के लिए बाहर निकले और जो इनका अफसरान को जो है ऊपर से इंस्ट्रक्शन है कि आपने इनको बताना नहीं कि इनके ऊपर कौन से पर्चे हैं, और अभी में पता चला हमें 7 दफे दिए गए। इसके पीछे बंदी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे बंदी है, इसके पीछे बंदी है। पेशवा राम तेरे जान को, पेशवा पीछे बंदी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे बंदी है, इसके पीछे बंदी है। वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जानब इमरान खान हाई कोर्ट जो है अब हाई कोर्ट के केस पर उनकी तारीख जो है रेंजर आ गई है, इमरान खान को पकड़ ले जाएंगे।
रेंजर वालों ने हमला कर दिया है। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए हैं, रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। और जो आइन के खिलाफ करेगा उसके खिलाफ हम खड़े होंगे। आपके ऊपर तशद्दुद तो नहीं किया गया सर? पूरी रात जगा के रखा गया है, तशद्दुद हुआ है। हम पे गलत पर्चे दिए गए, 16 MTO को पर्चा दिया गया है, बल्वे का पर्चा दिया गया, हालांकि हम पूरा मान रहे हैं सारे। अच्छा, इसके अलावा और खाना वगैरह टाइम पे दिया आपको? खाने वगैरह कोई मसला नहीं भाई, ये बहुत छोटी बात है। हम लोग आइन के लिए बाहर निकले और जो इनका अफसरान को जो है ऊपर से इंस्ट्रक्शन है कि आपने इनको बताना नहीं कि इनके ऊपर कौन से पर्चे हैं, और अभी में पता चला हमें 7 दफे दिए गए। पीछे बंदी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे बंदी है, इसके पीछे बंदी है। देशवार देशवार, राम तेरे जान को, देशवार देशवार, वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जानब इमरान खान हाईकोर्ट जो है अब हाईकोर्ट के केस पर की राय जो है को किया था, नैब को ही चैलेंज किया था और उसके बाद बाकायदा नैब को रोका भी गया था और उसके बाद उसकी समाअत हुई और समाअत के बाद जो है वो आपके इल्म में है, कोई मेरा ख्याल है कोई 2 हफ्ते पहले जो है वो खारिज हुई है। बाकी जहाँ तक FIR का तल्लक है, देखें FIR जो है अगर वो कोई स्कैंडलस हो और कोई आदमी जो है वो एक बेबुनियाद FIR जो है वो किसी के ख़िलाफ़ दर्ज करवाने की कोशिश करे, यानी मिसाल के तौर पे मैं या आप में से कोई अभी थाने चला जाए और वो जाके कहे किसी भी बंदे के ख़िलाफ़ कि जी उसने जो है वो कत्ल कर दिया है, तो पुलिस पहले ये तो देखेगी ना कि कत्ल हुआ है, कोई वाक़या हुआ है, कोई इंसिडेंट हुआ है। मामला ये है कि उस जुलूस में इंटेलिजेंस के लोग शामिल थे, पुलिस के लोग शामिल थे, इनके अपने लोगों के सामने एक आदमी ने जो है वो पिस्टल से फायर किया,
सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में उसे पकड़ लिया गया। पकड़ते ही जो है वो उसने जो अपनी जो इब्तदाई स्टेटमेंट दी वो सब के सामने है। तो ये जो है ये मुल्क के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ और वज़ीर दाखिला के ख़िलाफ़ और जो है वो फ़ौज के एक अफसर के ख़िलाफ़ कहता है जी मेरे कहने के ऊपर FIR दर्ज कर दी जाए। और वो इस तरह से तो नहीं हो सकती थी। और दूसरी बात ये है कि चलें अगर पुलिस ने इसकी FIR दर्ज करने से, जबकि चीफ मिनिस्टर इसके अपने थे, इनकार किया या दर्ज नहीं हुई, आज एक आम आदमी की पुलिस अगर FIR के अंदराज में उसे एक दिन लेट करे ना, वो दूसरे दिन जो है वो अदालत में चला जाता है 22A 22B के तहत कि जी मेरी FIR नहीं दर्ज की। इसने कोई दरख्वास्त दी है किसी जगह पे? इसने कोई 22A 22B की जुरिस्डिक्शन जो है उसमें जो है वो इसने वो गया है ये? अगर ये जाता तो उसके ऊपर जो है वो कोर्ट इंक्वायरी का ऑर्डर करती, और अगर उस इंक्वायरी के नतीजे में इसकी जो दरख्वास्त है उसमें कोई प्रमा फशाई बादियों नज़र में सच्चाई पाई जाती थी कि FIR दर्ज होता है। ये लोग जो हैं ये मासवाए सियासी बयानियाँ बनाने के, आप मुझे बताएं कि ये जो तशद्दुद की बातें कर रहे हैं जी फलां पे हुआ, फलां पे हुआ, फलां पे हुआ, आज तक किसी का मेडिकल हुआ है? आज तक किसी ने अपना मेडिकल करवाया? ये तशद्दुद हम पे नहीं होते रहे, हमारे मेडिकल आज भी मौजूद हैं। और मेडिकल के ऊपर जो है वो जो है इन्होंने कोई FIR के लिए कोई दरख्वास्त दी है? किसी थाने में दरख्वास्त दी है? किसी अदालत में दरख्वास्त दी है? कोई रिट दायर की है? कोई नहीं। जब इनसे कहा गया कि जनाब अपना आप मेडिकल तो करवाएं, आपके ऊपर तशद्दुद हुआ, वो नहीं जी वो तशद्दुद हमारे ऊपर ये हुआ है कि जो है वो हमारे कपड़े जो है वो उतारे गए। अब आप मुझे बताएं कि कपड़े उतारने का जो है वो मेडिकल कैसे हो सकता है? हर आदमी जो है वो कपड़े रोज़ उतारता भी है, पहनता भी है। तो ये इन्होंने एक नया तशद्दुद निकाल लिया कि इस तरह का भी तशद्दुद होता है। सारे लोग जी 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 आखिरी सवाल जी जी प्रॉपर्टी टाइकून की भी जो आप बात कर रहे हैं, उससे पैसे वापस कौमी खजाने में जमा किए जाएंगे? वो पैसे जो हैं इस वक्त जो माल मसरूका है वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में है। मैं अपील करूंगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि अब ये साबित हो चुका है कि ये चोरी का माल है और ये सुप्रीम कोर्ट की डिमांड के अगेंस्ट एडजस्ट कराया गया है, तो ये पैसा जो है ये सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि उस अकाउंट से कौमी ख़जाने में जो है ये वापस करे और उससे जो है वो अपनी डिमांड के मुताबिक जो है वो अपने पैसे जो है वो एडजस्ट कराए और अपने पेमेंट जो है वो करे। थैंक यू जी। सारे दौर तशरीफ रखे जी। नहीं रहन दे शेख रशीद नूं की मैसेज देना है दसो किसकी जी? नहीं, नैब के गिरफ्तारी करने के इख्तियार से वज़ीर आज़म का क्या ताल्लुक? सारे दौर थैंक यू। तशरीफ रखे। और जो है वो भी तलब कर दिया है, जबकि दूसरी जानब इमरान खान जो है वो हाई कोर्ट जो है ये है कि अब हाई कोर्ट के केस पर की तारीख जो है रेंजर आ गई है, इमरान खान को पकड़ ले जाएंगे। मार रही है, ये देखिए इमरान खान को पकड़ रहे हैं, रेंजर वालों ने हमला कर दिया है। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। खड़े हुए थे जब इन्होंने सारे शीशे तोड़े हैं, सब पे हमला किया है। जुडिशियल रिकॉर्ड्स इधर बैठे हुए रिकॉर्ड रूम है। ये इंस्टीट्यूशन ब्रांच है जहाँ पे इन्होंने हमला करके अंदर घुसे हैं, वकीलों को मारा है, पेपर स्प्रे किया है, डंडे मारे हैं, बहुत बुरा सलूक किया सबसे। ये देख लीजिए रेंजर की कार्रवाई देख रहे हैं। ये
इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल रेड किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर राना सलाना के कहने थे रेंजर ने अटैक कर दिया है। इमरान खान साहब बायोमेट्रिक करवाने आए थे, लेकिन ये डंडे छोटे कर रहे हैं। ये सारे सामने आपके नजर आ रहे हैं। इस वक्त पूरी रेंजर नजर आ रही है इस वक्त आपको सामने। ये इस वक्त रेंजर आ रही है। जुल्म सितम है पाकिस्तान में मार्शाल्लाह नहीं। इस वक्त मार्शाल्लाह नाफिज हो चुका है। इस वक्त अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम कर रहे हैं। ताकत का बल होता है। आवाम की ताकत खत्म हो चुकी, कॉन्स्टिट्यूशन खत्म हो गया, कानून खत्म हो गया, हाई कोर्ट की इज्जत तकरीब खत्म हो गई। इस वक्त नजर आ रहा है आपका सबको मार रहे हैं, रेंजर वाले वकला को भी मार रहे हैं, आप लिटिगेट को भी मार रहे हैं, इस वक्त लीडर को भी मार रहे हैं। मैं एक पूर्ण तरीके से वीडियो बना रहा हूँ, मुझे भी पीछे से धक्का फेल कर रहे हैं, लेकिन मैं अब आईना कानून के साथ खड़ा हूँ। और ये देख लीजिए, ये मारने के लिए ये देख लीजिए इस वक्त अभी तक रेंजर बायोमेट्रिक वाले कमरे में घुसी हुई है। ये जुल्म सितम नहीं चलेगा, मुल्क में गैर फस्तायत खत्म करनी पड़ेगी। ये जालिम राना सनाउल्लाह अपने हैंडलर के कहने पे ये जो कुछ जुल्म कर रहे हैं ये नजर आ रहा है। ये देखिए इमरान खान साहब 70 साल की उम्र में जो जुल्म सितम कर रहे हैं। पीछे बंदी है, ये जो गुंडागर्दी है, इसके पीछे बंदी है, इसके पीछे बंदी है। देशवार देशवार राम तेरे जान को, देशवार देशवार इमरान खान को मारो, मारो, मारो। देशवार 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 हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। क्या करो क्या करो, इसके पीछे बंदी है। जिंदाबाद जिंदाबाद इसके पीछे बंदी है।